A can do a piece of work in 20 days and B in 10 days, how many days will both take together to complete work? यम क्वेश्चन च अमूमन एग्जाम प्रश्न यम च वारिया सहल सॉल्व कर अस करो अजकिस वीडियोस में सिंपल ट्रिक्स इस्तेमाल ताकि अस करो यम सॉल्व वुचो सा अगर अख वर्क च अत काम च अगर अत ए नफर करे एमिस लगन 20 दो अगर बी करे एमिस लगन 10 दो अच्छु वनुन अगर ए प्लस बी करें पान वन काम इकवटे अथ काम पे यमन कता डेज लगन यमन कता दोह लगन यह छु अस सानि क्वेश्चन माट वुचु सा गोट करन अस काम अस वुचु गोट टोटल वर्क कसा छ सर ये टोटल वर्क छ यह क आसु वस कड़न तो थोन याद इस टोटल वर्क छु सु छु आसन एलसीएम मस बराबर कम किस एलसीएम एस कृत्या दो लग तो बीएस कृत्या दो लग एम किस एलसीएम मस बराबर फॉर एग्जांपल एलसीएम ऑफ 20 कामा 10 एमुक एलसीएम कोता गुस आसु वुचु सा अगर ब 20 वुचे 20 हेकम ब लिखित 2 स्क्वायर इनटू 5 तो यह हेकम ब लिखित 2 इनटू 5 एम मतलब गो 2 स्क्वायर इनटू 5 बन एमुक एलसीएम इक्वल टू गो सु 20 यमिस ने ये तौर फिक्री मे कहीं कोर एलसीएम सन चैनल पे अमि खत अख प्लेलिस्ट बनाई यथ पे मे हेचनोमुत छु एलसीएम कत कंची कड़न त अथ पे कत कंची एग्जामस मस क्वेश्चन निवन गो अमुक एलसीएम छु 20 नाउ वयम वुथो अस एफिशिएंसी ऑफ ए एफिशिएंसी ऑफ बी मतलब ये कम रफ्तार सान छु काम करन ए कम रफ्तार सान कर काम बी कम रफ्तार सान कर काम वुचु सा ए एफिशिएंसी क्या छ एम गो 20 गो टोटल वर्क डिवाइड बाय नंबर ऑफ डेज कितना लगन एमएस सगई एमएस एफिशिएंसी 20/20 इक्वल टू हो गया 1 बनो एमएस एफिशिएंसी छ 1 वनी अस वुचो बीएस क्या से एफिशिएंसी एमएस काम करने की रफ्तार क्या छ एमएस काम करने की रफ्तार छ 20 यानी कि टोटल वर्क इगो टोटल वर्क ठीक है डिवाइड बाय कर फर्स्ट 10 गो एमएस इस एफिशिएंसी छ सच 2 अस बराबर गो बी छु करन 2 हिसाब काम तो ए छु करन 1 हिसाब काम वन छु वुचुन अस यमन कता दोह लगन अगर हम इकवटे करें काम वुचु सा अगर हम एकस दोह इकवटे करें काम किम करें 3 काम ठीक है किम करें 3 वर्क एम मतलब गो नंबर ऑफ डेज कता लगन यमन वहन मतलब टोटल वर्क छु वो यम छु करन दोहस इकवटे 3 वन कोता दोह लगन यस वहन कामन करनस फॉर एग्जांपल 20 डिवाइड बाय 3 इक्वल टू हो गया 6 2/3 डेज यानी कि यमन लगन ईटा दो 6 2/3 डेज लगन यमन ये पार्ट छु अनुक आंसर आई होप तासु समझ ओमुत इचु वारे सिंपल वुचु सा मंच इथे कन ब्याक क्वेश्चन नंबर 2 क्या छु वनन क्वेश्चन नंबर 2 छु वनन A B and C can complete a piece of work in 24 6 and 12 days respectively मतलब गोइथस बिला तरतीब मतलब 24 ये छु A युक ये 6 छु ये छु B युक ये 12 छु ये छु C युक एम मतलब गो respectively working together they will complete the same work in how many days दबन अख वर्क छ अख काम छ अच करन त मजदूर काम अख छु करन A बी छु करन B बी छु करन C यम त्रा मजदूर छ काम करन दबन अगर हसा A कर काम पाने कोनु जोन एमस लगन 14 दो अगर वहीं B करे एमस लगन 6 दो तो अगर वहीं C करे एमस लगन 12 दो तई वन्यू अगर इस त्रनवई मजदूर त्राहोक अथ काम पेट यानी कि मजदूर त्राहोक तावई अथ यम कजन दोहन मज मकायनी काम अच्छु करम अस वुचो ग टोटल वर्क कत छ टोटल वर्क वनु तई में यम तन अति दिन आसन वर्क डेज एकस नफरस कोता लागे बेस नफरस कोता लागे तो बेस नफरस कोता लागे तमुक छु एस करुन एलसीएम क्या छु करुन एस एलसीएम वुचु सा जिस 24 छु यह कम 2 स्क्वायर 2 क्यूब इनटू 3 लिखे
4 into 2 हो गया 8, 8 into 3 24, 2 into 3 गो 6, तो यह छो 2 square into 3. Now LCM कोता आसे वुचो सा 2 cube into 3 equal to goes to 24. गो अमुक LCM बनो 24 यानी कि टोटल वर्क छ सई कचा सई टोटल वर्क छ 24 ये गई सई टोटल वर्क ओदा मैं ऐसा नहीं उम्र समझ नो वही मुझे बस एक क्या है एफिशिएंसी BS क्या है एफिशिएंसी तो CS क्या है एफिशिएंसी एफिशिएंसी कितना ची करना है टोटल वर्क डिवाइड बाय नंबर ऑफ डेज इट टेक इक्वल टू द एमिशंस एफिशिएंसी यानी कि ये मिशी एफिशिएंसी 1 ये मिशी एफिशिएंसी 24/6 ये मिश कस से एफिशिएंसी ये मिश 24/12 नाउ let's which way itness अगर इस करो 616 64 the एमिशंस 12 1 12 12 2 को एमिशंस एफिशिएंसी 2 एमिशंस B सं एफिशिएंसी 4 तो A सं एफिशिएंसी 1 यानी कि ये छ यमन टोटल एफिशिएंसी नाउ एकस दोहस पेट कसा काम करेन वुचो सा 4 + 2 गई 6 + 1 हो गए 7 यानी कि गई 7 कुल सर इसमें उर्दू लफ्ज़ चलन तिकाज अजाद पहम आदत छ उर्दू पढ़ी पढ़नावनस वही वुचो अस गो वही वुचो अस यम छ करन दोहस 7 वर्क टोटल छ यम एफिशिएंसी 7 रल के मिलके त्रन वनी A + B + C अस वुचो वनी 24 इस काम छ अगर हम 7 करन एकस दोहस यमन कसा लगे काम को 24 डिवाइड बाय 7 7 3 21 it out 3 एम मतलब गो 3/7 days लगे निमन टोटल काय में गो अच्छु आंसर सी पार्ट आई होप दैट इस क्वेश्चन में असल में समझ नाउ क्वेश्चन नंबर 3 क्वेश्चन नंबर 3 किसकन करो सालो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये क्वेश्चन जो जमा करन खर्च विच हो क्या वनन दपन A कैन डू अ पीस ऑफ वर्क इन 12 days दपन A करे अख काम 12 दोहन B can do it in 18 days. B करेस 18 दोहन They work together for 2 days and then A leaves. यमो हसा कर दोयवो इकवटै काम खाली दोन दोहन पत A पे काम या A को नेबर दोके समा करवाई काम के जिसमें बाकी काम बचे आते सपे BS करें तै वनियो सा इस बाकी काम छ वन ये B कसन दोहन में मकलाय अथ यम क्वेश्चन मतलब छी मुझो सा गोर वुचो अस टोटल वर्क कसा छ टोटल वर्क या अस वुचो तम ब्रोड गोड अख चीज एस कस दो लगन एस लगन बह दो तो बीएस लगन कत्या अर्धा दो वही वुचो अस टोटल वर्क क्या छ मेवन वइन अगर त आसु वुचुन टोटल वर्क कोता छ सु छ आसन यनस एलसीएम बराबर यानी कि अगर वो यह एलसीएम करो जो 2 12 का है लिखित 2 स्क्वायर into 3 इका है लिखित 2 into 3 स्क्वायर यह एलसीएम का निर्माण 2 स्क्वायर into 3 स्क्वायर 4 into 9 equal to 36 वो एमनुक एलसीएम जो 36 यानी कि टोटल वर्क छ सन 36 इथे जे याद तो ये सोन टोटल वर्क क्या छ सन टोटल वर्क नाउ वही मुझो इस efficiency of A तो efficiency of B वुचो सा efficiency का कंच करन total work divided by number of days it take to complete the work तच वनस efficiency it किते छ 36 divided by 12 equal to 3 वसा ये मिस किते छ total work divided by if it is 18 छ B इतस days equal to goes to 36 divided by 18 equal to goes to 2 गो जम इस B छु एम efficiency 2 काम कर इस A छु एम efficiency कसा
3 کٲم کرنٕچ. وۄنۍ وٕچھو أسۍ أکِس دۄہس پٮ۪ٹھ کۭژاہ کٲم کرن یِم اِکوٹے. یِم ہسا کرن 5 کٲم. 3 + 2 ہسا گٔے 5. گوٚو أکِس دۄہس کرن یِم in 1 day. مگر یِم چھِ کران 2 دۄہن کٲم اِکوٹے. گوٚو اگر یِم أکِس دۄہس 5 کڑن 2 دۄہن کۭتیاہ کرن یِم کرن 10 ؤرک. مگر دۄیہِ دۄہہِ بعد کیاہ کوٚر اے یَن کوٚر لیٖو. اَمیُک مطلب گوٚو اَتہِ کۭژاہ بچے وۄنۍ 36 - 10. اَتہِ کۭتیاہ بچے وۄنۍ اَتہِ بچے 26 ؤرک. اَتہِ کۭتیاہ ؤرک بچے وۄنۍ 26. یہِ 26 ؤرک کٔمِس چھِ وۄنۍ کرٕنۍ یہِ چھِ کرٕنۍ وۄنۍ بیٚیس. مگر بیٚیس کیاہ چھِ ایفشنسی 2. اَمیُک مطلب گوٚو 26 / 2 2 1 2 2 1 2 2 3 6. اِسکا مطلب 13 دۄہن منٛز کرِ یہِ کمپلیٖٹ پنٕنۍ ؤرک یۄس بچے. وٕچھ سا کانٛہہ آسٮ۪س نہٕ کنفیوٗز کوٚرمُت بہٕ کرٕ بیٚیہِ اَکہِ لٹہِ تۄہہِ یہِ رِکال. گۄڈٕ کوٚر مےٚ ٹوٹل ؤرک کِتھ کٔنۍ کٔر مےٚ گۄڈٕ کوٚر مےٚ LCM درٛاو 36 یعنی کہِ ٹوٹل ؤرک چھِ 36. پتہٕ کٔر مےٚ ایفشنسی آف A ایفشنسی آف B. یۄس ایفشنسی آف A چھِ سۄ چھِ 3. یۄس ایفشنسی آف B چھِ سۄ چھِ 2. أکِس دۄہس منٛز کرن یِم اِکوٹے 5 کٲم مگر یِم چھِ کران اِکوٹے 2 دۄہن کٲم یعنی کہِ سۄ بنے 10. ٹوٹل ؤرک ٲس 36 والو 10 تتھ روٗد 96. یہِ 96 چھِ وۄنۍ کرٕنۍ کٔمِس کٲم یہِ چھِ وۄنۍ کرٕنۍ بیٚیس. مگر بیٚیس چھِ ایفشنسی دۄہس چھِ کران یہِ 2 کٲم. گوٚو سیٚودُے کتھا چھِ اگر أمِس 96 کامہِ چھِ مطلب 96 کٲم چھِ یہِ چھُ کران دۄہس 2 کٲم. اَمیُک مطلب گوٚو أمِس لگن ٹوٹل 13 دۄہ یِمن 96 یۄس کٲم چھِ یتھ کمپلیٖٹ کرنس. یہِ چھُ سمپل کوسچن مگر یہِ چھُ لنگویج پویِنٹ آسان اتھ منٛز چھُ سٹوڈنٹ گژھان کنفیوٗز. نو کوسچن نمبر 4. یہِ چھُ ویری ویری گُڈ کوسچن. وٕچھ کِتھ کٔنۍ چھُ کوسچن دپان A can complete a piece of work in 18 days, B in 20 days, and C in 30 days. If B and C together start the work and are forced to leave after 2 days, then number of days taken by A alone to complete the remaining work. یہِ چھُ ہوے کوسچن مگر تھوڑا چھُ وۄنۍ اتھ منٛز بیاکھ پویِنٹ ایڈ کٔرِتھ یتھ منٛز چھُ وۄنۍ C ایڈ کٔرِتھ یعنی کہِ اتھ منٛز چھُ بیاکھ نفر ایڈ کٔرِتھ. گۄڈٕ وٕچھو أسۍ A یس کۭتیاہ دۄہ لگن. A اگر کرِ کٲم کُنُے زوٚن أمِس لگن 18 دۄہ 18 days. اگر وۄنۍ B کرِ کٲم أمِس لگن 20 days. اگر وۄنۍ C کرِ کٲم أمِس لگن 30 days. ٹھیٖک چھا اوٚتام چھُ نارمل کوسچن اوٚتام چھُنہٕ کِہینۍ یہِ اَسہِ کوٚر نہٕ کِہینۍ وٕنہِ. أسۍ وٕچھو وۄنۍ ٹوٹل ؤرک کۭژاہ چھِ کیاہ ٹوٹل ؤرک وٕچھو وۄنۍ أسۍ. ٹوٹل ؤرک ووٚنوٕ تۄہہِ مےٚ وۄنۍ یہِ کِتھ کٔنۍ وٕچھو LCM کڑو أسۍ. LCM وٕچھ سا یہِ 18 کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کان بہٕ لیکھِتھ 2 × 3 سُکیر 2 سُکیر × 5. یہِ 30 ہٮ۪کون بہٕ لیکھِتھ 2 × 3 × 5. وۄنۍ LCM کِتھ کٔنۍ بنہِ 2 سُکیر × 3 سُکیر × 5 equal to گوٚو سُہ 4 × 9 × 5 سُہ گوٚو 180. امیُک LCM یعنی کہِ ٹوٹل یۄس ؤرک چھِ سۄ ہسا چھِ 180 گٔے ٹوٹل ؤرک. ٹھیٖک چھا. نو ایفشنسی آف A ایفشنسی آف B تہٕ ایفشنسی آف C چھُ وۄنۍ اَسہِ کڑُن یعنی کہِ ایفشنسی. نو ایفشنسی کِتھ کٔنۍ ووٚن مےٚ کڑو أسۍ ٹوٹل ؤرک ڈِوایڈ باے نمبر آف ڈیز اِٹ ٹیک. ٹھیٖک چھا اَمیُک مطلب گوٚو ییٚمِس چھِ ایفشنسی 10 180 ڈِوایڈ باے 20 گوٚو ییٚمِس چھِ ایفشنسی 9 گوٚو ییٚمِس چھِ ایفشنسی 6. ٹھیٖک چھا. نو وۄنۍ چھُ وَنان کَتھ کیاہ چھُ وَنان وٕچھ سا یہِ چھُ وَنان یُس B تہٕ C چھُ یہِ ہسا چھُ کران کٲم 2 دۄہن لگاتار مگر یِمن چھُ 2 دۄہہِ بعد ژھٕنان کٔڑِتھ. یعنی کہِ اگر أسۍ وٕچھو B تہٕ C کوٗتاہ چھُ أکِس دۄہس 1 day کٲم کران یِم کۭژاہ کٲم کرن 9 تہٕ 6 گٔے 15 یعنی کہِ یِم کرن 15 کٲم أکِس دۄہس مگر یِمو کٔر 2 دۄہن کٲم سۄ گٔے 30. کۭژاہ گٔے 30. یِم 2 دۄہہِ بعد ژھٕنِکھ یِم کٔڑِتھ کیاہ ژھٕنِکھ کٔڑِتھ یِمن دوٚپُکھ تُہۍ مہ کٔرِو کٲم
کِہیٖنۍ. اَمیُک مطلب گوٚو یُس وۄنۍ کٲم اَتہِ بچے سۄ بنے 160 ماینس 30. 160 ماینس 30 سۄ گٔے 150 کٲم بچے اَتہِ. دَپان if B and C together start the work and are forced to leave after 2 days. یِم ہسا کٔرٕکھ دۄیہِ دۄہہِ بعد. مگر یۄس وۄنۍ کٲم اَتہِ بچے اَتہِ کۭژاہ کٲم بچے 150 کٲم بچے اَتہِ. دَپان یہِ ہسا کرِ وۄنۍ خٲلی A. کیاہ کرِ وۄنۍ A. تُہۍ ؤنِو مےٚ کَتھ اکھ A یس کیاہ چھِ ایفشنسی یَتھ کوسچنس منٛز. A یس چھِ ایفشنسی 10. اگر A یس چھِ 10 ایفشنسی أمِس کۭژاہ لگہِ 150 کامہِ کمپلیٖٹ کرنس یعنی کہِ 150 ڈِوایڈ باے 10 یعنی کہِ أمِس لگن 15 دۄہ. یعنی کہِ C پارٹ چھُ سون آنسر. وۄنۍ گوٚو کوسچن نمبر 5. کوسچن نمبر 5 کیاہ وَنان دَپان 2 men or 3 women can complete a job in 96 days. Then 6 men and 7 women will complete the same job in how many days? وٕچھِو سا ییٚتٮ۪س یہِ اور تہٕ بیٚیہِ یہِ اینڈ آسہِ یِوان اَتھٮ۪تھ چھُو تۄہہِ یاد تھاوٕنۍ اکھ کَتھ. سۄ ٹرک وٕچھِو تُہۍ کیاہ چھِ. ٹرک چھِ سمپل ٹرک وَنہٕ بہٕ. ییٚتٮ۪س تۄہہِ اینڈ تہٕ اور وٕچھِو کوسچنس منٛز یعنی کہِ یِمن مین اینڈ وومین آسہِ لیکھِتھ مین اینڈ وومین آسہِ لیکھِتھ تَتھ کوسچنس منٛز کَرُن چھُ یِم اینڈ وٲلۍ چھِ یِم اینڈ چھُ تِمن چھُ اور کَرُن ڈِوایڈ. یہِ چھُ تھاوُن تۄہہِ یاد. ٹھیٖک چھا. اگر تۄہہِ یہِ روٗز یاد وۄنۍ کرو أسۍ کوسچن. أسۍ کیاہ کرو أسۍ 6 مین 6 ڈِوایڈ باے ییٚتہِ کوٗتاہ چھُس 2 6 ڈِوایڈ باے 2 پٕلس ییٚتہِ کوٗتاہ چھُس 7 وومین 7 ڈِوایڈ باے 3. اَتھ چھِ کَڑٕنۍ وۄنۍ ڈیز اِکوَل ٹُو کۭتیاہ چھِ تِم 96 چھا 96 نو. اگر أسۍ کرو یا کرو أسۍ 2 1 2 2 3 6 یعنی کہِ 3 باے 1 پٕلس 7 باے 3 انٹو D equal to 96. وۄنۍ کرو أسۍ بیٚیہِ فٔردر یہِ سالو وٕچھِو سا کِتھ کٔنۍ 339 plus 7 divided by 3 into D equal to 96. 9 تہٕ 7 کوٗتاہ گٔے تِم گٔے 16 divided by 3 into D equal to 96. D گوٚو برابر 96 ییٚلہِ یپور ترِ یعنی کہِ یہِ ترِ یتھ سایڈس یہِ گژھِ اُلٹ یعنی کہِ اَتھ بنہِ 3/16. ییٚلہِ 3/16 چھُ D ہسا گژھِ برابر کتھ یہِ ہسا بنہِ ٹوٹل 18. کیاہ بنہِ 18. اگر بہٕ کرٕ 16 into 6 وٕچھ سا 6 6 36 3 آو کیری 6 1 6 plus 3 ہو گٔے 9 یعنی کہِ 96 بنیو یعنی کہِ اَوے کوٚر مےٚ یَتھ کوٚرُس 6 ییٚتنس اَمہِ سۭتۍ ترو بیٚیہِ زیادٕ فِکرِ یعنی کہِ 18 days لٔگۍ یِمن کمپلیٖٹ ؤرک گژھنس. سمپل کوسچن. اَتھ نہ چھُ ایفشنسی کَرُن نہ چھُ اَسہِ کَڑٕنۍ ٹوٹل ؤرک کِہینۍ. اگر اور تہٕ اینڈ کوسچن آو تَتھ چھُ سمپل یہِ طریٖقہٕ کرنس. یہِ چھُ پرٛون طریٖقہٕ. وٕچھِو سا أسۍ کرو اَتھ پٮ۪ٹھ بیٛاکھ کوسچن تہِ. کوسچن چھُ 4 men or 5 women can complete a wall in 123 days یعنی کہِ 123 days. How long will it take for 5 men and 4 women to do the same? وٕچھ سا مےٚ ووٚن تۄہہِ گۄڈٕتھٕے اَسہِ چھُ کَرُن اینڈ والٮ۪ن چھُ کَرُن اَسہِ اور ڈِوایڈ. ٹھیٖک چھا. وٕچھ سا ییٚتہِ چھُ اینڈ چھِ ییٚتہِ یِم اَتھ گوٚو 5 ڈِوایڈ باے 4 پٕلس ییٚتہِ چھُ 4 گوٚو 4 ڈِوایڈ باے 5 انٹو D equal to آسو 123. وۄنۍ وٕچھو أسۍ کرو سُہ کراس ملٹِپلِکیشن 5 into 5 گٔے 25 پٕلس 4 4 گٔے 16 پٕلس 4 5 گٔے 20 انٹو D equal to گوٚو 123. اگر بہٕ 25 پٕلس 16 کرٕ 25 دہ گٔے 5 5 5 گٔے 40 گوٚو 41 گٔے 41 ڈِوایڈ باے 20 انٹو D equal to گٔے سُہ 123 گٔے تِم 123 گوٚو D گوٚو برابر 123 ضربہِ 20/41 گوٚو ٹھیٖک. اوٚتام چھُ ٹھیٖک کوسچن. وٕچھ سا اگر بہٕ وۄنۍ کرٕ یتھ یِتھ کٔنۍ گژھِ ملٹِپلاے یہِ وٕچھ سا گوٚو 1 گوٚو 3 D گوٚو برابر 60 days. سر تۄہہِ کِتھ کٔنۍ آوُ 60 days وٕچھ سا کِتھ کٔنۍ مےٚ کوٚر ییٚتنس یُس 41 چھُ 41 into 3 کوٗتاہ گوٚو 3 1 3 3 4 12 گوٚو 123 سُے کوٚر مےٚ ییٚتنس 41 1
41 3 3 * 20 کوٗتاہ گوٚو 60 گوٚو امیُک آنسر چھُ 60